जनाब डॉक्टर पीरज़ादा कासिम रज़ा सिद्दीकी साहब, जनाब महमूद शाम साहब, आपको आपकी सालगिरह की बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह ताला आपको और खुशियाँ, आपके बच्चों को, आपकी फैमिलीज़ को इसी तरह शाद व आबाद रखे। और आपने अपनी पूरी ज़िंदगी जो है इस समाज की फलाह व बहबूद के लिए, इसकी आला अखलाकी अक़दार जो बहुत तेज़ी से टूट फूट का शिकार हो रही हैं बल्कि हो चुकी हैं, उसको बचाने के लिए एक नुमायाँ एक हरावल जो एक आपका रोल था, आपने पूरी तरह से अदा किया। आप किसी भी झूठे नारे के सामने मरूब नहीं हुए, किसी भी ऐसी चमक के सामने वो चकाचौंध आपकी आंखें नहीं हुई, बल्कि आप सच लिखते रहे, आप एक रियलिटी की पिक्चर दिखाते रहे और आप एक डायरेक्शन देते रहे अपने बाद में आने वाले बच्चों को भी और उनकी नस्लों को भी। और मुझे तो कोई 43 बरस हो गए, डॉक्टर साहब मेरे उस्ताद हैं पीरज़ादा कासिम, और 43 इयर्स मैं उनके घर जाता था, मुशायरों में उन्हें लेके जाता था, और एक ज़माना इनके साथ इनकी कुर्बत मुझे मैसर रही। मुझे बहुत फ़ख्र है इस बात पे। और शाम जी भी जब से यहाँ आए और फिर यहाँ ज़्यादा वाबस्ता हुए सहाफ़त से, सहाफ़त तो पहले भी करते थे, तो मेन स्ट्रीम में भी आए, तो उस वक्त से मैं कम से कम 30-35 साल से शाम जी का भी मुअत्तक़िद भी हूँ, मुरीद भी हूँ, छोटा भाई भी हूँ, और उसी तरह से उनकी इज़्ज़त करता हूँ जैसे अपने बड़ों की करनी चाहिए। तो ये एक रिवायत जैसे आज हम कर रहे हैं, ये इसको जारी रहना चाहिए। और बहुत ही इब्तला का दौर है, और टीवी देखें या अखबार देखें या ज़्यादातर शायरी भी सुने तो बहुत ही सतही मामलात हैं, और हमारी ज़िंदगी के जो हकीकी मसाइल हैं हमारी समाज के, हमारे मुल्क पाकिस्तान के, हमारे सूबे के, उसके ऊपर कोई संजीदा बहसें या कोई संजीदा गुफ्तगू के बजाय एक रिएक्शनरी किस्म का एटमॉस्फेयर है। सारे का सारा सब कुछ रिएक्शन में हो रहा है, और माशाल्लाह से जब से ये एक आला बन गया है, तो उसके बाद जैसे पहले अपने मिसरों को खुद पढ़ते थे, एक तरफ रख देते थे, अगले दिन फिर देखते थे, काटते थे, दोबारा लिखते थे, फिर अगर इस काबिल समझते थे तो उसको ब्याज में रखते थे। अब तो माशाल्लाह से हर चीज़ प्रीमेच्योर हो रही है, और प्रीमेच्योर मैं ज़्यादा आपके सामने कह नहीं सकता, और जितनी देर उसको पकने की ज़रूरत है उतनी देर का भी इंतज़ार नहीं करते। और हमारे तो अच्छे खासे बहुत मारूफ और बड़े शोरा ने भी यही अपना वतीरा पकड़ लिया है, और उनके लिए लाजिम हो गया है कि रोज़ रात को वो एक गज़ल ज़रूर अपने फेसबुक पे डाल दें। अच्छा, उनसे इतनी शिकायत मुझे है तो शदीद कि वो जो मेयार का एक पैमाना था, और हम तो सामेल होते थे नौजवान, डॉक्टर साहब को तो बहुत पता है, और जॉन साहब के साथ भी सारी ज़िंदगी हमारा ताल्लुक़ रहा, और सभी इस शहर में जितने बुज़ुर्ग थे या उसके बाद की नस्ल थी, उसमें ये फिर एक गलगला मचा था। वैदुल्ला अलीम, कुछ और लोग उनके साथ होते थे, जमाल सानी और सलीम भाई आए, सभी लोग। तो लेकिन उसके अंदर भी अपना एतदाल कायम रखते हुए एक संजीदा शायरी जिसको बाकी रह जाना है वो भी लोग तख्लीक करते रहे, और वो तख्लीक होती रही। और अभी भी अगर आप देखें तो अभी मेरे कमरे में भी चले जाएं आप, तो आपको गालिब और मीर और सौदा और मुसफ़ी और आतिश और उनके साथ इकबाल और उसके बाद भी कुछ लोग आपको रखे हुए मिलेंगे, और आपके घर पे भी नुमायाँ जगह पे ये सब रखा हुआ होगा। ये इसलिए नहीं है
کہ ان کو 250 برس ہو گئے یا 150 برس ہو گئے. وہ آپ تو خیر اتنے بڑے صحافی ہیں, آپ کو پتہ ہے کہ ایڈیٹر کا کیا کام ہوتا ہے, لیکن یہاں شاعر یا ادیب کو خود ہی اپنا ایڈیٹر بننا پڑتا ہے. تو اگر اس کے اندر ایڈیٹر نہیں ہے تو پھر جس قسم کی شاعری ہوگی وہ واہ واہ بھی ہو جائے گی, کبھی تکلفاً بھی ہو جائے گی, کبھی آپ کے دوست آپ کا دل بھی رکھنے کے لیے کر دیں گے, لیکن یہ ٹینٹوا تو کتابوں میں چھپ نہیں سکتا. تو میں جب یونیورسٹی میں پڑھتا تھا ڈاکٹر صاحب شروع میں, تو ساری رات ہم کیمپس میں گھومتے تھے ساری رات, اور یہ ساتھ میں یہ ہوتے تھے سارے, یہ جو احمد فواد اور کچھ پڑھنے لکھنے والے لوگ تھے پاکستان بھر سے آئے ہوئے اور یہاں کے, اور فلسفے پہ بحثیں کرتے تھے اور انگریزی کتابوں پہ اور ساری دنیا کی پوئٹری پہ اور لیٹن امریکن لٹریچر پہ اور روسی ادب کا بہت بڑا چرچا تھا, اور تھا بھی بہت ہی اعلیٰ ادب. تو دوستویسکی سے لے کے چیخوف تک پہ بات ہوتی تھی, کتنی ہوتی ہے آپ سب کو پتہ ہے. اب ہمارے ارد گرد کے جو لوگ ہیں, پھر ہم لوگ چلے جایا کرتے تھے کبھی شوکت صدیقی صاحب کے گھر, تو وہ ہم بیٹھے رہتے تھے اور ہمارے ساتھ سبھی ہم نوجوان, مظہر عباس باقی بھی سارے ہوتے تھے, تو ان کی باتیں سنتے رہتے تھے. کبھی قمر جمیل صاحب کے گھر چلے جاتے تھے کہ ان کی باتوں میں ایک نیا پن تھا, ایک ڈیفرنٹ بات نظر آتی تھی, تو وہ بھی بہت اٹریکٹ کرتی تھی. اور اس کے اندر بہت ساری ویسٹرن فلاسفی اور نیا کس طرح سے کیا لکھنا ہے, اور اس وقت یہ بھی سلسلہ شروع ہو گیا تھا پروز پوئٹری. اور یہ پھر سلیم احمد صاحب کیا عجیب و غریب آدمی تھے اس شہر میں, اور ان کے پاس سے کیا کیا آپ کو ملتا تھا. میں تو اسکول کے زمانے میں بھائی رئیس اور بھائی تقی کے گارڈن ایسٹ پہ بھی جاتا تھا, اور کونے میں ایک بیٹھ جاتا تھا, اور ان کے ساتھ ایک اور بھائی ہوتے تھے جو آپ کو پتا ہوگا, عباس, بھائی عباس. تو وہ تو اس سارے کام میں نہیں تھے, فلسفے اور شاعری میں, اور وہ کچھ اور طرح کے آدمی تھے جو مجلس میں نہیں بتایا جا سکتا. تو بہت ساری باتیں ہمیں ان کی کچھ سمجھ میں آتی تھی, کچھ سمجھ میں نہیں آتے تھے, لیکن کچھ نام کان میں پڑھتے تھے, کچھ فلاسفرز کے, کچھ بڑے ادیبوں کے, کچھ دنیا کے بڑے نقادوں کے. تو پھر ہمیں تحریک ہوتی تھی کہ یہ جو لوگ ہیں یہ کون ہیں, گوگل نہیں آیا تھا. تو پھر ایک دکان تھی صدر میں, ٹامس اینڈ ٹامس, جہاں پہ انگریزی کی کتابیں ملتی تھیں ساری. تو وہاں جا کے وہ جس کا نام بھی بتاتے تھے, مثلاً میں جان بوجھ کے نام نہیں لے رہا, سینکڑوں وہ فلاسفرز ہوتے تھے, اور تو اس کی کوئی نہ کوئی کتاب منگاتے تھے, اور بعض اوقات دوست پول کر کے پیسے دیتے تھے. پاؤنڈ میں اس کی پرائز ہوتی تھی, تو 13 روپے کا پاؤنڈ تھا, لیکن وہ 20 روپے سے چارج کرتا تھا روپے میں, اور 6 ہفتے میں وہ کتاب شپ ہو کے آتی تھی, اور ہم باری باری پڑھتے تھے. اس نے جو کام بہت آسان کر دیا ہے کہ علوم تو سارے اس میں ہیں, لیکن اس میں غلبہ ہے ٹریش کا, جو کچرا ہے. جیسے ہی آپ کھولتے ہیں آپ کے سامنے سب سے زیادہ جو چیزیں آتی ہیں کچرا آتی ہیں. تو اس نسل کے پاس یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہو گیا ہے کہ اس کے اندر سے یہ نکالیں کیسے. یہ لکھنا اور یہ کریٹیوٹی یہ تو بہت ہی بڑا کام ہے, لیکن پڑھنا اور کیا پڑھنا ہے اور کیا نہیں پڑھنا ہے یہ اس سے بھی زیادہ اہم بات ہے. تو آپ ابھی تک, میں آپ کا روز تھوڑی دیر کو تو آپ کا جو ایک وی لاگ ہوتا ہے وہ بھی دیکھتا رہتا ہوں. آپ میں تھوڑی تلخی لہجے میں زیادہ آ گئی ہے, اور میں باقی تو ہمیشہ سے تھی, تلخی بہت ہے, اور تلخی سے لگتا ہے کہ آپ کو امید کم نظر آ رہی ہے جو چاروں طرف صورتحال ہے اس سے. لیکن اس کے باوجود جب مجھے خوف آنے لگتا ہے تو میں اس سے ہٹ جاتا ہوں کہ میں بھی کسی اجازیت کا شکار نہ ہو جاؤں. تو میرا مسئلہ ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ جب تک زندہ ہوں ایک امید باندھ کے رکھوں, اور میری امید کے باقی رہنے کا ایک مضبوط سہارا آپ لوگ ہیں, ڈاکٹر پیرزادہ قاسم اور محمود شام.